Hi YouTube, hopefully you are doing good as always. Today the topic that I am coming up with is economic development, and it is very pertinent with the underdeveloped nations like us, like Pakistan and many others. The problems that we'll discuss in this slide is regarding the third world countries, and majority of the third world countries will be get covered. So let's begin. I'll be bilingual, as you know, my method is to speak in both languages for the best of the understanding for my listeners. इकोनॉमिक डेवलपमेंट क्या होती है अभी? इकोनॉमिक डेवलपमेंट है यूज़ ऑफ इकोनॉमिक एनालिसिस मेथड्स एंड टूल्स टू अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम्स कंस्ट्रेंट एंड अपॉर्चुनिटीज़ फेसिंग डेवलपिंग कंट्रीज़। हमारी डेवलपिंग नेशंस बहुत सारी प्रॉब्लम्स को फेस कर रही होती हैं। उन प्रॉब्लम्स को हम इकोनॉमिक एनालिसिस के थ्रू, मेथड्स के और टूल्स के थ्रू हम आइडेंटिफाई करते हैं। ठीक है, आइडेंटिफाई करने का मकसद ये होता है, डायग्नोसिस का मकसद ये होता है कि उसको फिर एड्रेस किया जा सके। Economics of contemporary poor underdeveloped nations with different ideological orientation। अब ये जो हमारी अंडर डेवलप्ड नेशंस हैं, ये डाइवर्स होती हैं, एक दूसरे से मुख्तलिफ होती हैं। कंटेम्प्रेरी का मतलब होता है हम ज़माना। ठीक है, ये जो कंटेम्प्रेरी हम ज़माना अंडर डेवलप्ड नेशंस हैं, ये डाइवर्स होती हैं। डाइवर्स का मतलब होता है एक दूसरे से कुछ मुख्तलिफ होती हैं। मुख्तलिफ किन चीज़ों में होती हैं? आइडियोलॉजी में मुख्तलिफ हो सकती हैं, कल्चर में मुख्तलिफ हो सकती हैं। ठीक है, उसके अलावा इकोनॉमिक सिस्टम में मुख्तलिफ हो सकती हैं। लेकिन प्रॉब्लम्स इनके काफ़ी सिमिलर होते हैं एक दूसरे से। आइडियोलॉजिकल का मतलब, जिस तरह पाकिस्तान की आइडियोलॉजी क्या है कि एक तो बेसिक है कि वी आर टू नेशन बेस्ड थ्योरी, जो थी कायद आज़म ने हमें आइडियोलॉजी दी थी। लेकिन एक सबसे बड़ी आइडियोलॉजी है कि हम इस्लामिक रिपब्लिक हैं। ठीक है, तो कुछ जो है वो इस्लामिक कंट्रीज़ नहीं हैं। तो कुछ ना कुछ फ़र्क पड़ता है इन चीज़ों से। कल्चरल से भी फ़र्क पड़ता है। हमारा जो कल्चर है वो मिक्स कल्चर है। ठीक है, सब कॉन्टिनेंट का बहुत कुछ हम हाई हेयर्स हैं उसके, हमें विरासत में मिला है। उसके अलावा इकोनॉमिक सिस्टम की अगर हम बात कर लें तो इकोनॉमिक सिस्टम हमारा मिक्स्ड इकोनॉमी है। हाँ, वैसे तो पूरी दुनिया में अक्सर मिक्स्ड इकोनॉमी ही चल रहा है, लेकिन किसी मिक्स्ड इकोनॉमी में जो टिल्ट है, जो मेजॉरिटी है, वो कम्युनिज्म की होती है, किसी में कैपिटलिज्म की होती है, किसी में सोशलिज्म की होती है, किसी में इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम की होती है। इन सिस्टम्स को हम किसी और वीडियो के लिए रखते हैं, हम उसमें डिस्कस करेंगे। इन शॉर्ट ये कि इकोनॉमिक सिस्टम में भी फ़र्क हो सकता है, लेकिन इनके जो प्रॉब्लम्स हैं वो बहुत सारे सिमिलर होते हैं। ठीक है, जो बड़े बड़े प्रॉब्लम्स हैं, सिग्निफिकेंट प्रॉब्लम्स, ग्रेव प्रॉब्लम्स, वो काफ़ी ज़्यादा एक दूसरे से मिलते जुलते होते हैं। तो वो हम डिस्कस करेंगे इस स्लाइड में वन बाय वन, ब्रीफली कोशिश करेंगे करने की। सबसे पहला प्रॉब्लम है जी कि पॉवर्टी का। तो पॉवर्टी के लिए हम देख लेते हैं कि पॉवर्टी में कौन कौन लोग आते हैं। व्हाट इज़ पुअर? अ पर्सन हु लैक्स सफिशिएंट मनी टू लिव एट अ स्टैंडर्ड कंसिडर्ड कंफर्टेबल इन अ सोसाइटी। एक सोसाइटी में रहने के लिए आपको नेसेसिटीज़ चाहिए होती हैं, कंफर्ट भी किसी लेवल तक चाहिए होती है, तो फिर आप कंफर्टेबल एक लिविंग स्टैंडर्ड मेंटेन कर पाते हैं। तो लिविंग स्टैंडर्ड जो है वो जब आप इनकम का लेवल अगर इतना है कि अगर आप उस स्टैंडर्ड पे पूरे उतरते हैं तो आप फिर पुअर नहीं हैं। लेकिन अगर आपका जो है वो लिविंग, ये जो इनकम लेवल है वो लैग करता है, आपका सफिशिएंट मनी नहीं है आपके हाथ में, तो फिर आप पुअर हैं इस लिहाज से। ठीक है, समवन लिविंग विद लो और इंफीरियर स्टैंडर्ड और क्वालिटी। ये जस्ट मैंने इसको सम अप करके एक और लाइन से एक्सटेंड कर दिया ताकि अंडरस्टैंडिंग बेहतर हो सके। कॉजेज़ ऑफ पॉवर्टी, गुर्बत की वजूहात क्या हो सकती हैं? पहली वजह तो ये है जी कि आपके जो ह्यूमन राइट्स होते हैं ख़ासतौर पर थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में, वो इक्वल नहीं होते। ठीक है, इक्वल नहीं होते। उसमें प्रिविलेजेस जो हैं वो एलिट सेगमेंट के पास होते हैं, और जो आपका लोअर सेगमेंट है उसके पास पर्क्स और प्रिविलेजेस नहीं होते इतने। तो वो जो है इसलिए इनइक्वालिटी आ जाती है राइट्स में भी। जब राइट्स में इनइक्वालिटी आती है तो कंट्री की ओनरशिप जो है वो जो लोअर सेगमेंट है वो प्रॉपर ले नहीं पा रहा होता। क्यों? क्योंकि उनको बेनिफिट्स कम मिल रहे होते हैं। दूसरी पॉइंट पे अगर हम आ जाएं तो लैक ऑफ एजुकेशन एंड ट्रेनिंग।
کہ آپ کی مطلب جب ہماری ایجوکیشن پہ فوکس نہیں ہوگا تو ایجوکیشن اور ٹریننگ ایکچولی رسپانسبل ہوتی ہے اسکل جنریشن کی ہمارے لیبر فورس کے اندر. ہم یہ ٹرمز لیبر فورس وغیرہ یہ بھی کسی اور ویڈیو میں اس کو ڈسکس کریں گے. ان شارٹ یہ لیبر فورس ہوتی ہے کہ آپ کی کنٹری کی جو پوٹینشیل لیبر ہے نا، کہ جو لوگ جن کے پاس پاور ہے کام کرنے کی اور ولنگنیس ہے کام کرنے کی، اس کو ہم لیبر فورس بولتے ہیں. تو یہ لیبر فورس ڈیولپ کرنے کے لیے آپ کی ایجوکیشن اور ٹریننگ جو ہے وہ انیویٹیبل ہوتی ہے، اس کے تھرو ہی آپ کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کی ایجوکیشن اور ٹریننگ ان ایڈوکیٹ ہے تو ظاہر ہے پھر یہ آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا، آپ نہیں پراپر اسکل پرووائڈ کر سکیں گے لیبر کو. اور اسکل نہیں ہوگی تو ظاہر ہے پھر وہ آپ کی جو پروڈکشن آف گڈس اینڈ سروسز ہیں وہ سفر کریں گی. ٹھیک ہے، اگلا آپ کا پوائنٹ ہے کرپشن کا. کرپشن جو ہے جس میں لو مورل کلچر ہے آپ کا، کہ مورل بینکرپسی ہوتی ہے اس میں، کہ سیلفشنس ہوتی ہے لوگوں میں. آپ کا ایک پبلک انٹرسٹ ہے، ایک آپ کا پرائیویٹ انٹرسٹ ہے. تو آپ کا جو پبلک انٹرسٹ ہے وہ جب آپ کے پرائیویٹ انٹرسٹ کی وجہ سے سفر کرنا شروع کر دے، فار ایگزامپل کہ میرا اپنا جو پرسنل انٹرسٹ ہے نا، جس کو میں پرائیویٹ انٹرسٹ بھی کہہ رہا ہوں، تو اگر وہ زیادہ آگے آ جاتا ہے اور تو پھر میں اپنی ظاہرہ جاب کے ساتھ تو انصاف نہیں کروں گا. جو بھی میری جاب ڈسکرپشن ہوگی، جو بھی میں کام کر رہا ہوں گا، تو میں پھر پبلک انٹرسٹ کو کمپرومائز کروں گا. اس لیے جو میرا پرسنل انٹرسٹ ہے وہ پھر آگے چلا جائے گا. اس سے پھر کرپشن ہوتی ہے پھر. ٹھیک ہے، جیسے رشوت برائب وغیرہ ہے، تو وہ جو رشوت ایکسیپٹ کر رہا ہوتا ہے شخص، وہ پرسنل انٹرسٹ کو زیادہ اہمیت دیتا ہے، پرائیورٹی دیتا ہے، اور پبلک انٹرسٹ کو کمپرومائز کر دیتا ہے. پھر پرائیویٹائزیشن کی ہم بات کریں. پرائیویٹائزیشن ہوتی ہے کہ جب آپ یہ نیشنلائزیشن کا الٹا ہوتا ہے، کہ جب آپ اپنی جو بزنسز ہیں جو پہلے گورنمنٹ کے انڈر تھے، جو نیشنلائزیشن میں گورنمنٹ کے انڈر تھے، اس کو آپ سیل آؤٹ کر دیتے ہیں اور پرائیویٹ کمپنیز کو بیچ دیتے ہیں یا پرائیویٹ لوگوں کو بیچ دیتے ہیں. تو پھر وہ اس سے ہوتا یہ ہے کہ پرائیویٹ لوگ تو ان کا مقصد پروفٹ جنریشن ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور نہ وہ سبسڈی دیتے ہیں کسی چیز میں، اور وہ پروفٹس بھی آپ پھر کیونکہ وہ ان کا پرسنل انٹرسٹ اس میں زیادہ بھی ہو سکتا ہے، اس وجہ سے وہ پروفٹ جنریشن کی آڑ میں پرائسز کو انکریز کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، اس سے پھر ایک چانس ہوتا ہے کہ اسٹینڈرڈ آف لیونگ انسانوں کا وہ کمپرومائز ہو جائے. کیونکہ جب آپ کی پرائسز چیزوں کی بڑھ جائیں گی زیادہ، تو عام انسان کے اوپر بوجھ آتا ہے پھر. تو پرائیویٹائزیشن بھی ایک کاز ہوتا ہے وہ پاورٹی کا. لارج اسکیل امپورٹ سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کے جب امپورٹس پہ ہی فوکس ہوتا ہے تو ہر چیز آپ خریدتے ہو پھر باہر سے منگواتے ہو، چاہے وہ پرائمری آئٹمز ہوں، چاہے سیکنڈری ہوں، چاہے ٹیکنالوجیکل آئٹمز ہوں. مینلی ٹیکنالوجیکل آئٹمز جو ہیں وہ ہمارے جیسے جو کنٹریز ہیں وہ منگواتے ہیں باہر سے. جو کچھ ہماری ایکسپورٹس ہوتی بھی ہیں جو ظاہر منیمم ہوتی ہیں، لیکن اگر کوئی ہوتی بھی ہیں تو وہ پرائمری گڈس کی ہوتی ہیں، جیسے ہماری ایگریکلچرل پروڈکٹس ہوتی ہیں، ویٹ، فوڈ آئٹمس وغیرہ جو بھی ہے، فروٹس وغیرہ. تو وہ جو ہے اس کو جب ہم ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں تو وہ اتنی زیادہ ویلیو پہ ہمارے پاس آتی نہیں، ڈالر اتنا زیادہ انفلو نہیں ہوتا اس کا، اور امپورٹس ہماری زیادہ ہوتی ہیں، یعنی آؤٹ فلو ڈالر کا بہت زیادہ ہوتا ہے. تو اس سے بھی پاورٹی زیادہ ہوتی ہے، اس سے آپ کی کرنسی کے اوپر پریشر آتا ہے. اور کرنسی پہ پریشر آتا ہے جب ڈالر باہر جا رہے ہوتے ہیں اور ڈالر ملک میں کم آ رہے ہوتے ہیں، تو آپ کی کرنسی پہ پریشر آتا ہے، اور یہ بھی پاورٹی کا ایک سبب ہوتی ہے. اس سے آپ کے جو آپ کے مانیٹری یونٹ ہے نا، جو نیٹو مانیٹری یونٹ ہوتا ہے، جیسے ہمارے ملک میں پی کے آر ہے، پاک روپی ہے، اس پہ پریشر آتا ہے تو پرچیزنگ پاور کم ہو جاتی ہے. اس وجہ سے بھی ان امپلائمنٹ جیسے سیلف ایکسپلینیٹری ہے کہ جب جابس نہیں ہوں گی تو انکم جنریشن نہیں ہوگی، انکم جنریشن نہیں ہوں گی تو اور جابس نہیں ہوں گی تو ڈپینڈنٹس زیادہ ہوں گے آپ کے ملک میں. ڈپینڈنٹس زیادہ ہوں گے تو اس سے بھی پاورٹی آتی ہے. تو یہ تھا جناب واٹ از پور. لیٹس پروسیڈ ٹو دا نیکسٹ سلائیڈ. اچھا، ابھی اس کو یہاں پہ ہم ہولڈ کرتے ہیں. ویل کم اپ وتھ پارٹ 2، اس کے اندر ہم پھر اس کو ڈسکس کرتے ہیں مزید آگے. تھینک یو فار لسننگ.